ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਖੀਰਾ ਜੀ ਕਲੈਕਸ਼ਨ 2025 ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਸਰਕਾਰ ਸਰ 4 ਲੱਖ ਕਿੰਨੇ 4 ਲੱਖ ਕਿਹੜਾ ਗ੍ਰਾਮ ਸੁਣ ਪਿੰਡ ਸੁਲਤਾਨੀ ਜੀ 4 ਲੱਖ ਕਿਤੇ ਦੱਸੋ ਕਿਤੇ ਦੱਸੋ ਦੱਸੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਨਹੀਂ ਆਖਨੇ ਪਿਓ ਨਾ ਦੇਣੇ ਵੀ ਉਸੀ ਨਾ ਹੁਣ 4 ਲੱਖ ਨਾ ਕੋਈ ਖੜਾ ਸਾਢੇ 3 ਫਾਈਨਲ ਦੱਸੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਫਾਈਨਲ ਸਾਢੇ 3 ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਨੰਬਰ ਪਾਈ ਦੱਸੋ 91 84 91 84 533 ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਫਾਈਨਲ ਦੱਸਣ ਸਾਢੇ 3 ਨਾਲ ਡਿਮਾਂਡ 4 ਕਰਨੀ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੰਦੋ ਕੀ ਛਿੱਗਾ ਜੀ ਛਿੱਗੀ ਨੇ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ 7 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਡਿਮਾਂਡ 7 ਲੱਖ ਕਰਨੇ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਗ੍ਰਾਮ ਦਮਾਲ ਦਮਾਲ ਤੋਂ ਆ ਗਏ ਪਾਈ ਰਹੀ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਲ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਜੀ ਹੈਵੀ ਵੇਟ ਜੀ ਕੀ ਬਾਤ ਨੰਬਰ ਭਾਈ ਦੱਸੋ 340 349 179 166 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਠੀਕ ਹੋ ਦੰਦੋ ਕੀ ਨੇ ਖੀਰਾ ਜੀ ਇਹ ਸਾਲ ਹੋ ਸੀ ਖੀਰਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਲ ਦੋਨੋਂ ਓਵਨ ਸੀ ਓਵਨ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਡਿਮਾਂਡ 6 ਲੱਖ ਕਰੇ ਤੇ ਗ੍ਰਾਂ ਕੈਮਲਪੁਰ ਸ਼ੇਰਜੰਗ ਤੋਂ ਆ ਗਏ ਪਈ ਰਹੀ ਜੀ ਇੱਕ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਤੇ ਨੰਬਰ ਭਾਈ 0341 53 91 53 91 53 91 93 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
کتنے پیسے؟ چار لاکھ. میں آ رہا ہوں جی وی آئی پی سیکشن. جی جی مال اتنا چنگا ریٹ تھوڑے اتنے ہونے جی. کہڑا گرام بھائی؟ پنڈ سلطانی جی. کلیکشن بہت اچھے بھی ان شاء اللہ جی. نمبر بھائی دسو. 14 اکتالی اکتی زیرو ستر جی. ماشاء اللہ جی. ہے جی خوبصورت مال ہے جی ماشاء کی بھائی ڈیمانڈ کرنے ہیں؟ 6 لاکھ ڈیمانڈ بھائی. 6 کرنے ڈسکاؤنٹ ہو سی ان شاء اللہ جی. مال خوبصورت ہے جی. کیا بات ہے جی. کلیکشن 2005 جی. کیا بات ہے. کیڑا گرام بھائی؟ پٹیا اوڑ. نمبر دسو نا. 0 جی. ماشاء اللہ مال خوبصورت ہے جی. کیا بات ہے جی. یہ بھائی گھر مال ہونا یا مولے گنے گھر مال ہونا؟ گائیاں چنگیاں رکھی نے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی. کمران صاحب نواں مال لے کے آ گئے ہیں جی. آؤ جی ان شاء اللہ. آؤ جی. یہ دندوں کے کھیرا جی. کی ڈیمانڈ ہے؟ 4 لاکھ. ڈیمانڈ 4 لاکھ کرنے جی. 4 لاکھ. ماشاء اللہ. ڈسکاؤنٹ ہو سی ہیں بھائی ان شاء اللہ. یہ بھی کھیرا 4.5 ہی بھی کھیرا نے. یہ بھی کھیرا ہے سال والے 2024 کلیکشن. کلیکشن 2024 ہاں جی. اس نمبر 4 4.5 کرنے ڈسکاؤنٹ ہو سی ان شاء اللہ. اگے بھائی 6 لاکھ وہ دوندا نے. 6 لاکھ دوندا بلے ڈسکاؤنٹ ہو سی بھائی. ماشاء اللہ جی. مال ہے جی آزم بھائی کمران صاحب آج شاہ جی. اور کمران سے ٹھیک ہے نا؟ شکریہ. کتنے آدمی آج نمبر آنے؟ 5 جی. 5 جی. چلو اللہ برکت پاوے. تے نمبر پائی دسنو. 11 158 جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. کھیرا جی کیا بات جی. مال ہے لالا عبدالوحید صاحب. کیا بات ہے جی. کال تو جی پرانے شوقین جی اللہ عبدالوحید صاحب کال تو جی. کی ڈیمانڈ بھائی؟ ڈیمانڈ 5.5 کرنا جوان. ڈسکاؤنٹ اسی ہے جی. خوبصورت مال ہونا جی. ڈیرا لالا عبدالوحید صاحب کال تو جی. ماشاء اللہ. اور مال بھی آندا نہیں یس ڈیرے دے اجی کی آندا نہیں اور بھی آئے؟ ماشاء اللہ مال چنگا ہونا جی. لالے رہا. نمبر دسو. 44 1579 588. اور کہڑے کہڑے نے؟ یہ تو اپنے نا. ماشاء اللہ جی خوبصورت مال ہے جی. ڈیرا لالا عبدالوحید صاحب کال تو نہیں. کھیرا جی کی ڈیمانڈ؟
ڈیمانڈ ساڑھے تر کرنے جی معاش کیا بات ہلو ٹھیک ہے ماشاء اللہ اور کہڑا پیدا سی ماشاء اللہ چوگا جی ماشاء اللہ خوبصورت مال ہے جی ماشاء اللہ کہڑا گراں بوٹا اٹک ماشاء اللہ اٹک والے بھی آ گئے جی بوٹے تو جی کیا بات جی مال ہے بھی ویٹ ہے جی اور مال بھی نا بھائی اور کوئی نہیں نمبر بھی آیا نہیں کوئی گیا دس چالی تریوناٹ 616 616 جی بوٹا اٹک تو جی ماشاء اللہ مال چنگا جی خوبصورت ماشاء اللہ جی کیا حال ہے سرکار وعلیکم السلام کیا حال ہے سر ٹھیک ہے یہ دندوں کے نے کھیرا جی اس سال لگ سی اس سال 2024 کلیکشن ہے جی کھیرا جی تو ڈیمانڈ بھائی ڈیمانڈ 4.5 کریں جی وعلیکم السلام کیا حال ہے سرکار ٹھیک ہے 4.5 دو بھی اپنا کچا دوندا جی کلیکشن 2024 جی اس نے کی ڈیمانڈ ڈیمانڈ بھائی 7 لاکھ کرنا جی کہڑا گراں امدال شریف تو ماشاء اللہ یہ سرکار یہ وپار کرنے یا کرن والے اچھا شوقیہ رکھے ہو اور مال بھی اسی کی کرن اور بھی آتا ہے چلو اللہ برکت پاوے نمبر پائی دسنا 334-09-06-138 جی کی نام بھائی نا فاروق صاحب امدال تو جی انہوں نے اس پاس آسو وپار والے پاس یا نہیں شوق کرنے چلو اللہ پاکستان شوق سلامت رکھے خوش رہو جی ماشاء ماشاء اللہ جی کھیرا دوں کچا دوں جی اس سال سی دوں اچھا اس سال کلیکشن 2024 جی کی ڈیمانڈ کی 4.5 ڈیمانڈ کرنے گراں جی گراں دیوال دیوال بلال نے گرائی سردار بلال راجا ریاست یہ وپار شیئر کرنا ہے ویسے اچھا کرنا بیچنے سے اور مال بھی آئی ہے بھائی تو اس طرح بندہ رابطہ کرے نمبر دسو 0303-9988-575 ماشاء اللہ اس نمبر رابطہ کر سکنا بندہ ہے جی چلو جی مال خوبصورت ہے جی دندو کے نے کھیرے تو دوے اس ورن کی ڈیمانڈ اور نے 5.5 لاکھ ڈیمانڈ کرنے تے پرے نہیں 4.5 ماش خوبصورت مال ہونا جی مال کوٹ پٹھان ہلے جی کی نام سنا اجمل صاحب کو خان جی ڈیرے تو مال چنگا ہونا پی رہا چنگا کھرا مال ہونا پی رہا نمبر پہ دسو بتا 3 358-6 38 جی ماشاء اللہ کوٹ پت خان جی اپنا کر سکتے پی رہنا جی مال چنگا ہونا کھیرا دوں کھیرا جی اس سال آن سی ان شاء اللہ اس سال الگ ہوں سی ہاں ہاں بالکل کی ڈیمانڈ کرنے پیش 5 لاکھ روپے ڈیمانڈ 5 لاکھ کہڑا گرام دیوال اچھا جی دیوال کی نام سن میاں جی صاحب پرانے شکین ہیں جی تو نمبر دسو جی صاحب 0300-53-93-6607 جی ماشاء اللہ اب تک کر سکتے ہیں جی مال چنگا ہونا جی کیا بات آئے ناک تک کا دندو کیا دوندا اج سر دوندا دوندا کی ڈیمانڈ 3,20,000 روپے او یار جاؤ یار نہ کوئی خدا نہ خوف کر رہا ڈسکاؤنٹ کر دے سر ڈسکاؤنٹ کر ڈسکاؤنٹ انشاءاللہ 20 اور کٹا دو جی ہن کتنے ہو گئے پورا 3
ڈسکاؤنٹ ریٹ آ گیا جی ماشاء اللہ کیڑا گرام میاں والے تو آ گئے جی آج کئی آدھا نے کتنے بیچے نے چلو اللہ برکت پاوے نمبر دسو بھائی سو بارہ ستر اسی نو سو اکہتر جی کی نام واہ نام ہی سونا جی شاہ سوار جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی